بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. تو میں اپنا کام کر کر کے آج سارا کام کر کے چھوٹ پوچھ وغیرہ لا کے سارا آل ٹو آل ٹھیک ہے, ایک ٹو ڈیڑھ سارا کام کر کے ویلی ہو گئی ہوں. تو میری تو میں نہ ہوں دکھانے میں ٹھیک لگی ہوں, لیکن اسی پیکنگ کرنے کیونکہ اسی جانا فیصلہ آباد. تو بھائی بھی اس لیے آ رہے سن لینڈ واسطے, تو میں سنتی اس نے بھائی نہ جانا. تو ہوں اسی لگے پیکنگ کرنے, میں تمہیں دکھانی ہوں میرے کو ہائے لا میرے صرف تین سوٹ انہوں نے میرے وہ پریس بھی نہیں کیتے. میں ایک منٹ ادھر میں گھومنی ہائے آ ویکو اپنے سارے ہینگ کیتے ہوئے لے کے آئے. تو میرے آ ایڈے پیڑی ہاں چار ہاتھ رکھے آ تین جوڑے بچارے, اپنے سارے پریس پرس کر کے آئے بین ٹھڑ کے لے گئے. یہ نا میرا خیال چلے دو کے تین دن کے ٹور تو سارا بیگ فل بھر گیا ہی, لیکن آ کپڑے پے. وہ میری بھن ہوں اپنا بیگ لین چلی, پنکی بیگ لین چلی, وہ ویکو وہ گئی لین, شیری لے گئی شیری. پھر آ جڑے رہن خوند رہ گئی, یہ وہی رہن خوند رہے انہیں پانی پڑے بیگ کے پیچھے کپڑے لاد دیتے ہیں. ہوں اِسی سوچ گیا پہ کہ اِسی بند کیوں کرنا, چل کر کی فٹ بیگ چل یار نال کرا, چل لا زپ بند کر, چل زور لا. او شکر الحمد للہ دے تاڑی. بس ہوں اپنی پیکنگ پوکنگ ہو گئی, سارا کام نپٹا ہوا, کھانا پینا بھی ہو گیا. بس ہوں بس ہوں لگی ہوئی ریڈی ہونا جی. تو ابھی ہم لوگ ہو چکے ہیں ریڈی ٹھیک ہے, وہ سی ریڈی ہو گیا. تو لیکن سارے بھائی گئے ہوئے باہر اپنی ٹینکی ٹونکی پھر پٹرول پہ لگنا, تو ہجے تک وہ واپس نہیں آئے. تو میں اللہ سے لگاتار ویٹ کر رہے ہیں. تو ہوں فائنلی بھائی آ چکے ہیں, گڈی کسی نے پھڑ لی انہوں نے کولوں کہ دو جا کے سامان سمون رکھ دیے. وہ چوکلا ہونا ہلو اسی بیگ چینج کر لیا کیونکہ سانوں جوارش نہیں سا چوکلا ہونا پتا کہ بیگ چڑھانا ہوں آپ لگے ہیں لاک گڈی لاک کر گی کرتی لاک, ہوں آپ چلتے ہیں اندر تاکہ آپ اندر جا کے نا ہوں باقی انہوں گھر والوں کھیے باہر اور میں جتی نہیں بدلی اِسی ہوں آ گئے ہیں اندر سامان بھی خرچ پہ آیا کیونکہ بھائی نے پائی تھی جلدی جلدی نکلنا, پانچ دس منٹ ہوں رکے آپ پہلے تسلی نہ باہر گھوم پھر کے آگے ہونا ہے. اور ابھی ہم لوگ نکل چکے ہیں گھر سے باہر, ان کے بیٹھ گئے گاڑی میں اسٹارٹ ہو گئے. ਤੇ ਹੁਣ ਫਾਈਨਲੀ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਸਿਟੀ ਦੇ ਮਹਿੰਗੇ ਇੰਟਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ. ਅਤੇ ਹੁਣ ਥਕਾਵਟ ਵਗੈਰਾ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਇਸ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਾ ਸੀ, ਲੈਣ ਲੱਗੇ ਗੋਲੇ ਬਰਫ਼ ਵਾਲੇ ਗੋਲੇ. ਬਾਹਰ ਦਾ ਵੀ ਸੀ ਉਹ ਹੈਗੇ ਨੇ ਗੋਲ ਗੱਪੇ ਵਾਲੇ ਅੰਕਲ, ਉਹ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਣ ਗੋਲਾ. ਆਹ ਭਾਈ ਲੈ ਕੇ ਨੇ ਗੋਲਾ, ਸਾਰੇ ਬੇਟੇ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ. اور اب ہم لوگ پہنچ چکے ہیں گھر, آپ کے مرمول بھی ہے ادھر بول ساڑھے کول ہی پہ اور جیسے کھا پی رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ہم اپنے آج کا بھی لوگ کا کرتے ہیں اینڈ. میں کرتی ہوں آپ لوگوں کو میرا پسند آیا ہوا اور ایسے اپنے لوگ سے بھی کیتا آپ کیتا نہیں کیتا, ویسے کچھ خاص بھی نہیں, بس تھکاوٹ آج بہت ہو گئی ہے, بیٹھ بیٹھ کے لگا تھا دو ڈھائی گھنٹے بیٹھے نا, تو بس ہو گئی. ہوں فل قسم کی نیند آئی ہوئی ہے, تو ہوں میم بھی ہوئی جلد ملتے پا ان شاء اللہ اپنے نیکسٹ بلاگ اپنی فیملی بہت زیادہ خیال رکھے گا. اللہ حافظ.